أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. عبداللہ ابن عباس اس سورت کا شان نزول بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے فوت ہوئے تو کافروں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے نام و نشان ہو گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے یہ سورت نازل فرمائی اور آخر میں ابتر کہتے ہوئے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنی بے نام و نشان ہو گئے. جزاک اللہ.